بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، أما بعد. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے درس میں ہم اور آپ ایک بہت ہی مختصر لیکن بڑا اہم ایک مسئلہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ عید کی جو رات آتی ہے، یعنی 29 اگر روزے ہوتے ہیں اور چاند دکھائی دے تو دوسرے دن عید سے پہلے جو رات آتی ہے، یا 30 دن آپ کے مکمل ہوئے اور اس کے بعد آپ عید سے پہلے والی جو رات آتی ہے، عید کی رات جسے ہم عرف عام میں چاند رات کہتے ہیں، کیا چاند رات میں کوئی خاص عبادت کرنی چاہیے؟ ظاہر بات ہے پورا رمضان ہم نماز عشاء کے بعد سنتیں پڑھتے ہیں، اور سنتوں کے بعد قیام اللیل کرتے ہیں، جو تراویح ہے ہم پڑھتے ہیں اور وتر پڑھتے ہیں. کیا یہ جو رات آتی ہے جو شوال کی پہلی رات ہوتی ہے، یا پھر یہ کہ چاند رات جسے ہم کہتے ہیں، یا عید کی رات ہم کہتے ہیں، اس رات میں کوئی اضافی عمل کرنا ہے کیا؟ تو اس سلسلے میں آپ یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ہمارے سماج میں بہت سارے لوگوں کے درمیان یہ بات ہے کہ اس رات کچھ لوگ خصوصی عبادتیں کرتے ہیں، لمبی نمازیں پڑھتے ہیں. بعض علاقوں میں ہم نے دیکھا کہ وہاں اجتماعی دعا کا اہتمام ہوتا ہے، صرف مرد حضرات نہیں، صرف مسجدوں میں نہیں، گھروں میں خواتین اکٹھا ہو کر خواتین کی اجتماعی دعائیں ہوتی ہیں. آپ کی اپنی بستی میں بھی ہم نے یہ بات دیکھی ہے. تو یہ جو مسئلہ ہے کہ یہ جو عید کی رات ہے اس کا اہتمام ہونا چاہیے کیا، جو لوگ یہ کرتے ہیں ان سے پوچھئے تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ اس رات کو لیلۃ الجائزہ کہا جاتا، یعنی یہ انعام کی رات. سال بھر ہم نے محنت کی چاند دیکھنے کے ساتھ، گویا ہمارا کام ختم ہو گیا، اب ہم اجرت کے لیے تیار ہیں، اور وہ رات اللہ تعالیٰ کے پاس لمبی دعائیں کر کے اجرت لے لینے کا موقع ہے. اور بہت سارے لوگ اس انداز سے بھی کہتے ہیں، کیسے عجیب لوگ ہیں، ساری محنت کرنے کے بعد اللہ سے اجرت مانگنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ سے اجرت لینے کے لیے تیار نہیں، اللہ سے انعام لینے کے لیے تیار نہیں. وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ رات میں عبادت ہونی چاہیے. سوال یہ ہے کہ کیا اس کی کوئی حقیقت ہے؟ تو میں پہلے آسان الفاظ میں آپ کو ایک بات یہ بتا دوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ سے اس قسم کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ اس رات میں کوئی خصوصی عبادت کرنی چاہیے. کرنا کیا چاہیے؟ نماز عشاء باجماعت پڑھیے، خواتین گھر میں ہیں تو گھر میں پڑھیں، جو نماز عشاء کے بعد کی سنتیں ہیں معمول کی سنتیں پڑھیے اور اس کے ساتھ وتر پڑھ لیجئے. یا اگر آپ تہجد پڑھنے والے ہیں، آپ کی عادت ہے، تو آپ اس رات مثال کے طور پر سنتوں پہ بس کر لیجئے، وتر کو مؤخر کر لیجئے، رات کے آخری حصے میں آپ تہجد پڑھنے کے بعد میں وتر پڑھ لیجئے. یہی آپ کا الگ سے کوئی نماز یا الگ سے کوئی دعا وغیرہ کرنے کا کوئی مسئلہ، کوئی اصل اس سلسلے میں جو ثابت نہیں ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر یہ بات مشہور کہاں سے ہوئی، لوگوں میں اس کا چلن کہاں سے آیا؟ اس کے پیچھے اصل میں بعض ضعیف حدیثوں کا سہارا ہے، بعض حدیثیں ہیں جو ضعیف ہیں، یعنی ثابت نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور لوگوں نے اس کا سہارا لینے کی کوشش کی ہے. میں آپ کے سامنے ایسی دو حدیثوں کا تذکرہ کرتا ہوں جس پر اس کا دار و مدار ہے.
پہلی حدیث طبرانی کی روایت ہے، طویل روایت ہے، کہ وہ دن کے بارے میں، رات کے بارے میں نہیں، وہ عید کے دن کے بارے میں ہے، جس میں ایک طویل حصہ ہے کہ مسلمان جب اس دن نکلتے ہیں تو فرشتے راستوں پہ کھڑے ہوتے ہیں وغیرہ، کافی لمبی حدیث ہے، اور پھر اس کے بعد نماز سے جب فارغ ہوتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اعلان کیا جاتا ہے کہ تم گھروں کو لوٹ جاؤ، تمہاری مغفرت کا میں نے فیصلہ کر دیا وغیرہ۔ اس حدیث کے اختتام پہ ایک لفظ ہے کہ اس دن کو، یعنی عید کے دن کو، آسمان میں یوم الجائزہ کہا جاتا ہے، یعنی انعام کا دن کہا جاتا ہے۔ بات یہ بات یاد رکھیں، یہ حدیث پہلی بات تو یہ کہ ثابت نہیں، پہلی بات تو یہ کہ حدیث ثابت نہیں، دوسری بات یہ ہے کہ یہ رات کے بارے میں نہیں، دن کے بارے میں یوم الجائزہ کہا گیا، انعام کا دن کہا گیا ہے، اسے جو ہے جوڑ کر اس کی رات کو لیلۃ الجائزہ کا نام اپنی طرف سے دینا ایک طرح کا اضافہ ہے دین کے اندر، دین کے اندر اپنی طرف سے کسی چیز کو بڑھا لینے والا مسئلہ ہے۔ اور تیسری اہم بات یہ ہے کہ اگر اس حدیث کی بنیاد پر کوئی کہنا چاہے تو زیادہ سے زیادہ یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس رات کو کسی نے لیلۃ الجائزہ کا نام دیا ہے، لیکن اس میں الگ سے کوئی عمل کرنا، کوئی خصوصی نماز پڑھنا، یا پھر یہ کہ دعائیں کرنا، اس قسم کا کوئی عمل ہم اور آپ کو اس حدیث میں نہیں ملتا۔ یہ پہلی حدیث ہے، اور یہ حدیث میں نے جیسے بتایا کہ ضعیف حدیث ہے، ثابت نہیں ہے۔ اس سے ہٹ کر ایک دوسری حدیث بھی اس سلسلے میں بیان کی جاتی، سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، اور اس میں یہ الفاظ ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو آدمی عید کی دو راتوں میں قیام کرتا ہے، لیلتی العیدین، یعنی جو عید کی دو راتیں، عید کی دو راتوں سے مراد رمضان المبارک عید الفطر سے پہلے وہ رات اور عید الاضحیٰ سے پہلے کی وہ رات، جو آدمی قیام کرتا یعنی نماز پڑھتا ہے، تو جس دن لوگوں کے دل مردہ ہو جاتے ہیں اس دن اللہ تعالیٰ ایسے نماز پڑھنے والے کے دل کو مردہ نہیں کرے گا۔ یہ ایک حدیث ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ حدیث بھی ضعیف ہے، یہ حدیث بھی ضعیف ہے، متعدد اہل علم اس حدیث کی تحقیق کی تو سب نے لکھا کہ یہ حدیث ضعیف ہے، ثابت نہیں، تو بات ختم ہو گئی۔ لیکن اگر ثابت بھی ہو تو اس میں لیلۃ الجائزہ، انعام کی رات والی کوئی بات نہیں بتائی گئی، یہ نہیں کہا گیا کہ رمضان بھر آپ نے جو عبادت کی اس کا انعام حاصل کرنے کی خصوصی رات ہے، یہ بات نہیں کہی گئی۔ اس سے اگر کچھ ثابت ہوتا، اگر ہوتا، حدیث ثابت ہوتی، یہ معلوم ہوتا کہ عید کی رات بھی الگ سے نماز پڑھنی چاہیے اور اس کی ایک الگ فضیلت ہے، لیکن اسے رمضان کی ساری عبادتوں سے جوڑ کر یہ کہنا کہ یہ لیلۃ الجائزہ ہے، یہ انعام کی رات ہے، یہ بات درست نہیں ہے۔ اور جیسے میں نے کہا، نہ رمضان میں نہ بقر عید میں اس رات کی عبادت الگ سے کوئی زائد عبادت، نہ نماز کی شکل میں، نہ دعا کی شکل میں، کسی بھی شکل میں نہیں ثابت ہے۔ اس سے ہٹ کر جو عید کے آداب ہیں، جیسے تکبیرات ہیں وغیرہ، یہ آداب اپنی جگہ پہ قائم رہیں گے، لیکن لیلۃ الجائزہ، انعام کی رات کے نام سے یہ جو اہتمام کیا جاتا ہے، یہ معتبر یا مستند احادیث میں کہیں نہیں ملتا۔ لہذا جو لوگ اس رواج کے پابند بنے ہوئے ہیں، ان کو اس رواج کو ترک کرنا چاہیے۔ سوال یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کیا ملے گا؟ بالکل ملے گا، آپ نے پوری محنت کی، رمضان بھر آپ نے عبادت کی تو اجر ہی کے لیے نہ کی، اور اللہ کے فضل و کرم سے عید میں آپ دعا کرتے ہیں، عیدگاہ میں دعا ہوتی ہے، وہ آپ کے لیے کافی ہے، وہ آپ کے لیے کافی ہے۔ دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اجر یا اجرت مانگنے کا طریقہ بھی وہ اپنائیں جو طریقہ کتاب و سنت میں سکھایا گیا ہے، اپنی طرف سے اضافی طریقے، زائد طریقے متعین کر لینا، اسی کو دین میں بدعت کہتے ہیں۔ اور ایسے ہی اضافوں سے کوئی ایک چیز بڑھاتا ہے، کوئی اور چیز بڑھاتا ہے، کوئی اور چیز بڑھاتا ہے، دین لوگوں کے لیے مشکل بھی ہو جاتا ہے، اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ عجیب و غریب قسم کی باتیں بھی دین کا حصہ بن جاتی ہیں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس مسئلے کو ہم اور آپ سمجھیں کہ عید کی جو رات ہوتی ہے وہ انعام کی رات ہے، اس نام سے جو لوگوں کے ہاں اعمال پائے جاتے ہیں، جو کام لوگ کرتے ہیں، ان کاموں سے لوگوں کو پرہیز کیا جائے، اور لوگوں کو یہ بات بتانے کی کوشش کی جائے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو یہ جو باتیں ہم اور آپ سنتے ہیں، سیکھتے ہیں، ان پر عمل پیرا ہو کر اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔